अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहरीना शेख। लाहौर में एक दिल देने वाला वाकया पेश आया है। ये वाकया इतनी मास्टर प्लानिंग के जरिए से किया गया कि शायद ये समझे थे कि शायद ये कत्ल छुप जाएगा और किसी को पता नहीं चलेगा इस कत्ल के बारे में। यानी मास्टर प्लानिंग की, एक आदमी को कत्ल किया, दफना दिया, लोगों के मुंह पैसों से भरे कि किसी को पता ना चले कि ये कत्ल है। कहा गया कि कुदरती मौत थी, दफना दिया। और कब्रिस्तान भी वो चुना गया कि जहां पर एक नई फिल्म चलाना आसान हो। किसी को कुछ पता नहीं चला कि इसको कत्ल कैसे किया गया। पुलिस इसमें मिली हुई है, फैमिली मिली हुई है, रिश्तेदार मिले हुए हैं या नहीं मिले हुए। क्राइम की दुनिया की बड़ी मशहूर कहावत है कि कत्ल कभी छुपता नहीं है। कत्ल के 1.5 साल के बाद ये पता चल गया कि ये शख्स की भी मौत नहीं मरा, इसे कुदरती मौत नहीं आई, बल्कि इसको कत्ल किया गया। इसके मुल्जिमान पुलिस की हिरासत में है। वजह अनात क्या है, कत्ल में कौन कौन शामिल है और कत्ल क्यों किया और कैसे इतना अरसा छुपाया, ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। इस पर मैं आज के व्लॉग में आपके साथ डिटेल के साथ बात करने लगी हूँ। लाहौर में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है जी, इलाका नवाकोट में। और नवाकोट में एक फैमिली रहती है। इस फैमिली में है सरबराह मोहम्मद अकबर। मोहम्मद अकबर साहब की एक अहलिया हैं जिनका नाम है जुबैदा। जुबैदा और मोहम्मद अकबर की शादी को 24 साल गुजर गए। अल्लाह ताला ने इस दौरान 2 बच्चे दिए, एक बेटी और एक बेटा। बेटी जो है वो बड़ी है, मदीहा नाम है, बेटा छोटा है, मुस्तकीम इस बच्चे का नाम है। ये अब जवान हो चुके हैं। मियाँ बीवी की शादी के बाद आपस में कोई खास सुलह नहीं रही, बनती नहीं थी, झगड़ा रहता था बहुत ज्यादा। और इस झगड़े की वजह से इनके आपस में मसले मसाइल भी बहुत ज्यादा होते थे। बड़े यहाँ से सुलह करवा के अपने घर जाते थे, ठीक 1 से 1.5 दिन के बाद आपस में झगड़े फिर स्टार्ट हो जाते थे। और इसी तरह से 24 साल गुजर गए। ये बच्चे इसी माहौल में, इसी झगड़े वाले माहौल में इन बच्चों ने परवरिश पाई और ये लड़का और लड़की दोनों जवान हो गए। अब यहाँ पर बात करते हैं मदीहा की। मदीहा जो है वो अपने वालिद से बहुत ज्यादा अटैच थी, बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग थी। और जो बेटा था उसकी अंडरस्टैंडिंग थी अपनी माँ से। कुदरती सी बात है। अच्छा जी, बाप बेटी के लिए अच्छा सा रिश्ता तलाश करता है अपनी तरफ से और फिर उसकी शादी कर देता है। और बेटी भी हंसी खुशी बाप के कहने पर अपने घर चली जाती है वापस। जब वो अपने घर चली जाती है, उसकी शादी कर देता है, तो मुस्तकीम जो है वो, उसका बाप और उसकी माँ, ये 3 लोग सिर्फ घर पर रह जाते हैं। 35 साल की एक खातून जिसका नाम है उज़्मा, उज़्मा के साथ अंडरस्टैंडिंग हो जाती है अकबर की। अकबर की उम्र है 55 साल, उज़्मा की उम्र है 35 साल। चूंकि घर के माहौल, घर के हालात, घर में टेंशन हर टाइम होती थी, इस वजह से अक्सर औकात अकबर अपना सहारा तलाश करता था घर से बाहर। जब बाहर उसकी अंडरस्टैंडिंग हो गई, उसको खातून पसंद आ गई, तो उज़्मा तो उसके साथ दिन और रात फिर गपशप चला करती थी। उज़्मा का स्टेटस ये है कि उज़्मा ने कहा कि मेरा एक शौहर था जिसकी डेथ हो गई है, अब एक अदद मेरा बेटा है और मेरे भाई जो हैं वो अपनी अपनी बीवियों को, अपने अपने बच्चों को लेकर अलग से सेपरेट घर में रहते हैं। मैं अकेली किराए के घर पर रहती हूँ और जिंदगी बहुत कठिन है। ये कहना ही था उज़्मा का कि अकबर को इससे मोहब्बत हुई और अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई। अब इस अंडरस्टैंडिंग के मुतालिक अकबर की घर बैठी हुई बीवी को जब पता चला तो बहुत ज्यादा झगड़ा हुआ। उसने कहा कि तुमने चक्कर चलाया हुआ है, तुम्हें शर्म नहीं आती। इस बात पर इनका ठीक ठाक किस्म का झगड़ा हुआ कुछ इस तरह के, बीवी ने बेटा लिया मुस्तकीम और लेकर उसको अपने घर चले गई मायके। अब घर पर कौन रह गया? अकबर। अकबर को उसकी बेटी मदीहा, जिसके साथ अंडरस्टैंडिंग बहुत ज्यादा थी, उसने बहुत समझाया। उसने कहा बुआ आप गलत कर रहे हैं, आप इस तरह से ना करें, लेकिन बाप ना माना। एट द एंड इसने अपनी बीवी को तलाक दे दी और घर पर अकेला रह गया। कुछ अरसे के बाद, बल्कि कुछ महीनों के बाद कहना ज्यादा बेहतर होगा, कुछ महीनों के बाद उज़्मा के साथ इसने निकाह कर लिया। अब उज़्मा अपने बेटे को लेके अकबर के घर आ गई और यहाँ पर रहना शुरू कर दिया। अब अकबर को मिलने सिर्फ और सिर्फ उसकी बेटी आती थी, जिससे उसकी बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग थी। जब भी वो आती थी उज़्मा का मुंह बना होता था, जब वो आती थी उज़्मा का मुंह बना होता था, फोन करती थी उज़्मा का मुंह बना होता था। तो अक्सर औकात उज़्मा इस चीज का गिला शिकवा अपने शौहर से करती थी, लेकिन शौहर ये कहता था यहाँ पर नाम मत लेना, मेरी बहुत ज्यादा अटैचमेंट है इस बच्ची से, मेरी लाडली बेटी है, तो यहाँ पे कुछ ना कहना तुम, मैं ये बर्दाश्त नहीं करूंगा। ये भी होता था अक्सर औकात के उज़्मा जो है वो अपने शौहर के नंबर से
ब्लॉक कर देती थी اس کی بیٹی کا نمبر، فون کرتی تھی تو بیزی کر دیتی تھی. یہ مسئلے مسائل ہوتے تھے، وہ باپ کو بتاتی تھی، باپ منع کرتا تھا، لیکن یہ سلسلہ چلتا رہا. اب ہوا کچھ اس طرح سے کہ فروری 12 تاریخ 2023 اتوار کا دن باپ کو ملنے کے لیے عظمیٰ گئی اپنے ابو کے گھر. جب ابو کے گھر گئی، جا کے دیکھا ابو تو ہے ہی نہیں ہے. پوچھا ابو کہاں پر ہیں؟ تمہارے ابو آج سے 4 دن پہلے لاہور سے باہر گئے تھے کسی کام سے، ابھی تک واپس نہیں آئے، تو تم ایسا کرنا اگلے ہفتے آ جانا. اس نے کہا فون کر لو. میں فون بھی نہیں کر سکتی، ان کا تو نمبر بند ہے. اس نے کہا چلیں ٹھیک ہے. وہ واپس چلے گئی. اگلے ہفتے کسی مصروفیت کی وجہ سے وہ آ نہ سکی، اور اسی طرح سے جب تیسرا ہفتہ پڑا وہ دوبارہ آئی اور آ کر دیکھا کہ ابو گھر پر پھر نہیں ہے. تو اس نے پوچھا کہ ابو کہاں پر ہیں، میری ان سے 2-3 ہفتے ہو گئے ملاقات نہیں ہوئی. تو کہتی ہے کہ تمہارے باپ کا انتقال ہو گیا ہے، رات کو اچھا خاصا سویا تھا، صبح اٹھا تو مردہ پڑا ہوا تھا، میں نے کفن دفن کر کے دفنا دیا. آپ نے ہمیں بتایا کیوں نہیں؟ ہمارا باپ ہے، میری ماں کو، فیملی کو بتایا کیوں نہیں؟ اس کا یہاں پر تھا ہی کون؟ اور اس نے مجھے یہ کہا تھا کہ میری فیملی میں سے کسی کو مت بتانا، میرا کوئی اپنا نہیں ہے، جب میں مر جاؤں تو مجھے دفنا دینا. تو میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کو دفنا دیا ہے. اس میں بہت روئی دھوئی. کون سے قبرستان دفنایا بھائی؟ بدو والے قبرستان میں. سیدھا قبرستان گئی، جا کے بہت روئی دھوئی باپ کی قبر پہ، اور باپ سے کچھ باتیں کی. اس کے بعد والدہ کے پاس چلے گئی، اور والدہ کے پاس جا کے سب بتایا کہ امی ایسے ایسے میں ملنے گئی تھی، لیکن وہاں پر تو یہ بنا. ماں نے کہا مجھے شک پڑ رہا ہے، معاملہ کچھ اور ایسے نہیں ہوتا. یہ لوگ نواں کوٹ تھانے چلے گئے اور جا کر سب بتایا. پولیس نے کہا کہ ہو سکتا ہے آپ کا شک ٹھیک ہو. پولیس نے ایک پرچہ درج کیا، تفتیش کے عمل کو شروع کیا اور عظمیٰ کو بلایا. جب عظمیٰ کو بلایا اور پوچھا کہ ہاں بھئی آپ کے شوہر کی بات کیسے ہوئی، عظمیٰ نے بتایا کہ رات کو سوئے تھے، صبح اٹھے تو مردہ تھے. اچھا آپ نے ان کے گھر والوں کو اطلاع کیوں نہیں دی؟ کیونکہ مجھے میرے شوہر نے یہ کہا تھا کہ میرا کوئی اپنا نہیں ہے، کسی کو اطلاع مت دینا. اچھا. پھر پولیس نے پوچھا کہ آپ نے جنازہ تو پڑھایا ہوگا. جی بالکل جنازہ پڑھایا ہے، غسل بھی دیا، کفن دفن بھی کیا. چلیں ٹھیک ہے. ساری سٹیٹمنٹ لکھ لیا اور عظمیٰ کو بھیج دیا. اب پولیس ہمسایوں کے پاس گئی اور جا کر ان سے پوچھا کہ اکبر نام کا شخص یہاں پہ فوت ہوا ہے، آپ نے جنازے میں شرکت کی؟ نہیں، ہمیں تو علم ہی نہیں. اوکے. اگلے بندے کے پاس گئی، اگلے گھر، وہاں جا کے پوچھا کہ اکبر نام کا شخص فوت ہوا ہے، آپ نے جنازے میں شرکت کی؟ نہیں، ہمیں نہیں پتا. پھر مسجد گئے، مسجد سے پوچھا مولوی سے آپ نے اکبر نامی شخص کا جنازہ پڑھایا ہے؟ کہتا ہے میں نے تو 1 مہینہ ہو گیا اس نام کے بندے کا کوئی جنازہ نہیں پڑھایا. پولیس کو مزید شک ہوا. پولیس نے عظمیٰ کو واپس اس کے گھر آ کر دیکھا تو عظمیٰ اس گھر سے فرار ہو چکی تھی. پھر عظمیٰ کے نمبر کی CDR نکالی گئی تو ایک لڑکا تھا، ایک آدمی تھا جس کے ساتھ یہ لگاتار رابطے میں تھی، جس کا نام ہے فہد. فہد کو پولیس نے گرفتار کیا اور پوچھا کہ بھئی کیا تعلق ہے تمہارا عظمیٰ سے؟ پھر فہد نے بتایا کہ یہ میری محبوبہ ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ عاشقی محبت میں تھے، ہم دونوں نے مل کر اکبر کو قتل کیا ہے گلا دبا کر رسی کے ساتھ. پھر اس کے بعد میرا ایک بڑا اچھا دوست ہے عمران جو کہ ہاسپٹل میں ڈرائیور ہے، میں نے اس سے کہا کہ یار لاش ٹھکانے لگانی ہے، تم گاڑی میں آؤ. وہ ایمبولنس لایا، ہم نے لاش کو گاڑی میں رکھا، قبرستان لے گئے. قبرستان میں گورکن سے کہا کہ لاش دبانی ہے تو قبر کھودو. اس نے کہا کہ ایسے نہیں ہوتا. پھر ہم نے اس کو پیسے دیے اور پیسے دے کر اسے کہا کہ یہ تو نامعلوم لاش ہاسپٹل میں آئی تھی تو اب ہم نے اس کو دفنانا ہے. اس نے قبر کھودی، ہم نے دفنا دیا، اور اس چیز کے میں نے عمران کو بھی ٹھیک ٹھاک پیسے دیے ہیں. عظمیٰ کو کہاں سے گرفتار کیا گیا؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے، ذرا سنیے. شیخو پورہ میں عظمیٰ اپنے پہلے شوہر کے ساتھ اس کے گھر پر رہ رہی تھی جب پولیس نے اس کو گرفتار کیا. یہ وہ شوہر ہے جس کے بارے میں بتایا گیا تھا اکبر کو کہ میرا شوہر فوت ہو چکا ہے، میرا شوہر نہیں ہے، جبکہ یہ شوہر زندہ تھا اور اس نے صرف طلاق دی تھی. یہ رہنے اس کے پاس اس لیے گئی تھی کہ میں یہاں پر محفوظ ہوں، پولیس کو یا کسی کو پتہ نہیں چلے گا، اور شوہر کا اس قتل سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس کیس کو ٹائم تو لگا سالو ہوتے ہوئے، ظاہر ہے قبر کشائی کروائی، سیمپلز لیے، ملزمان پکڑے، CDRs، ان تمام چیزوں کو ٹائم لگا، لیکن اس میں 3 ملزم پولیس نے مین جو ہیں وہ پکڑ لی ہیں، جس میں فہد ہے، عظمیٰ ہے، اور وہ ڈرائیور ہے جس کا نام ہے عمران، جس نے پیسے بھی کھائے تھے. یہ سب کیوں کیا تم نے؟ عظمیٰ کہتی ہے کہ اس لیے کیا کیونکہ میں اکبر سے کوئی پیار محبت کی شادی نہیں کی، میں نے تو اکبر سے شادی کی تھی پیسوں کے چکر میں. تو میں نے پیسے اچھے خاصے اس سے کھائے، اور اس کے بعد اس کے اکاؤنٹ میں جب یہ فوت ہوا تو اس ٹائم بھی اس کے اکاؤنٹ میں 35 لاکھ تھا. میں نے اس کے موبائل میں اس نے اکاؤنٹ کی ایپ اپنی اوپن کر رکھی ہے، وہاں سے اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی ہے، اس کو قتل کیا اور سائڈ پہ لگا دیا. یہ تھا پیار اور یہ تھی محبت، جس کا اینڈ ہوا
قبر کے اندر جا کے اپنے بچوں کو اور اپنی بیویوں کو برائے مہربانی عزت اور غیرت کے ساتھ سنبھالیں، لیکن کسی کو قتل نہ کریں، کسی کے ساتھ یہ حرکتیں مت کریں، کسی کے ساتھ پیسوں کی لالچ نہ کریں۔ یہ پیسہ ہاتھ کی میل ہے، آج آپ نے اس کو قتل کر کے اپنے اکاؤنٹ میں کروایا اور اب یہ پیسہ جو آپ نے اپنے اکاؤنٹ میں کروایا اب یہ کوئی اور کھائے گا اور آپ جیل کاٹیں گی۔ تو غلط کام کے ہمیشہ غلط نتیجے ہوا کرتے ہیں۔ تھینک یو۔